खैबर पख्तूनख्वा में बेअमनी का राज। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा शदीद परेशान। गवर्नर हाउस पेशावर में ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुला ली। स्पीकर सूबाई असेंबली और वजीर आला समेत हुकूमती अहदेदारों को भी शिरकत की दावत दे दी। तहरीक इंसाफ का शरीक न होने का फैसला। फैसल करीम कुंडी कहते हैं APC का इनेकाद इंतहाई ज़रूरी इकदाम है। सूबे में बदअमनी फैली हुई है, करप्शन भी उरूज पर है। सूबाई हुकूमत के मसाइल पर कोई तवज्जो नहीं। अडियाला जेल में आज 3 केसेस की समाअतें। सानह 9 मई GHQ हमला केस में बानी PTI समेत 120 मुल्जिमान पर फर्द जुर्म आयद होने का इम्कान। शाह महमूद कुरैशी को भी ATC रावलपिंडी के सामने पेश किया जाएगा। बानी PTI की अदालत के दायरे इख्तियार को चैलेंज करने की दरख्वास्त पर भी समाअत होगी। तोशाखाना 2 केस में बुशरा बीबी की जमानत मनसूखी की दरखास्त। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बानी PTI के अहलिया को नोटिस जारी कर दिया। आइंदा हफ्ते जवाब तलब। बुशरा बीबी जमानत का गलत इस्तेमाल कर रही हैं। बुशरा बीबी ट्रायल कोर्ट की अक्सर समाअतों में पेश नहीं हो रही हैं। FIA प्रोसिक्यूटर का मौक़िफ़। इस्लामाबाद में एहतजाज के बाद बानी PTI के खिलाफ शहर इक़्तिदार में मजीद 14 मुकदमात दर्ज। बानी PTI के खिलाफ दर्ज मुकदमात की तादाद 76 हो गई। इस्लामाबाद पुलिस की जानिब से मुकदमात की रिपोर्ट इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जमा करवा दी गई। हुकूमत FATF, यूरोपीय यूनियन और JUI में फंस कर रह गई। मौलाना फजल रहमान और बिलावल भुट्टो की मुलाकात की अंदरूनी कहानी सामने आ गई। सदर मुमलिकत मदरसा रजिस्ट्रेशन बिल पर दस्तखत करते हैं तो FATF नहीं करते हैं तो मौलाना नाराज। फजल रहमान मदारिस की पूरी कुव्वत लेकर इस्लामाबाद की तरफ मार्च करेंगे। मौलाना ने 8 दिसंबर को इजराइल मुर्दाबाद कॉन्फ्रेंस में बड़े ऐलान की धमकी दे रखी है। पंजाब में नया लोकल गवर्नमेंट एक्ट 2024 मंजूरी के लिए तैयार। बल्दियाती एक्ट काबीना कमेटी में मंजूरी के लिए पेश किया जाएगा। लाहौर में यूनियन काउंसिल्स की तादाद 400 से जायद करने की तजवीज़। 7 लाख से ऊपर आबादी के लिए मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन होंगी। बल्दियाती इलेक्शन जमाती बुनियादों पर और मुद्दत 4 साल रखी जाएगी। इंतखाबात 2025 में होने का इम्कान। फिरोजवाला के हल्का PP 139 में ज़िमनी इंतखाब। पोलिंग जारी। नून लीग के राना ताहिर इकबाल और PTI के एजाज हुसैन के दरमियान कांटे का मुकाबला। गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल शरकपुर में लीगी और PTI कारकुनान में हाथापाई। कारकुनान ने एक दूसरे पर कुर्सियां मारी। पुलिस का हुजूम को मुंतशिर करने के लिए लाठीचार्ज। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में नई तारीख। इंडेक्स तारीख में पहली बार 1,06,000 पॉइंट्स की हद उबूर कर गया। कारोबार के दौरान 100 इंडेक्स में 925 पॉइंट्स का इजाफा 1,06,030 पॉइंट्स की रिकॉर्ड सतह को छू गया। कराची फ्लैट्स का जंगल बन गया। मखदूश इमारतों की पुरानी बिना ऑपरेटर्स वाली लिफ्ट्स। अवेयरनेस ना होने के बायस बच्चों और बुजुर्गों के लिए जानलेवा। गुलिस्तानी जौहर में माँ बाप का 10 साला बच्चा लिफ्ट में फंस कर जा बहक। मासूम बच्चे को निकालने के लिए लिफ्ट काटना पड़ी। कराची भर में मैनुअल लिफ्ट खतरनाक, लेकिन पूछने वाला कोई नहीं। बलूचिस्तान में ट्रैफिक हादसात की शरह में तशवीशनाक हद तक इजाफा। रवा साल सूबे में 21,069 ट्रैफिक हादसात में 347 अफराद जान की बाजी हार गए। 28,785 अफराद जख्मी। टेक्निकल डायरेक्टर 1122 आमिर बलोच ने ट्रैफिक कवानीन के खिलाफ वर्जी को हादसात की बड़ी वजह करार दिया। कोयटा में सरदार बहादुर खान यूनिवर्सिटी की 13 खवातीन असातिज़ा के बैरून मुल्क रूपोश होने का इंकशाफ। यूनिवर्सिटी इंतजामिया के मुताबिक असातिज़ा सरकारी अखराजात पर आला तालीम के लिए बैरून मुल्क गई थीं। तमाम असातिज़ा को 6 साल कबल वापस आना था। स्कॉलरशिप के लिए ली गई छुट्टियां मुकम्मल होने पर खातून लेक्चरर्स वापस ही नहीं आई। कराची में सब्जी फरोशों की मनमानियां। कमिश्नर कराची की जारी करदा रेट लिस्ट को हवा में उड़ा दिया गया। आलू, प्याज, टमाटर समेत दीगर सब्जियां महंगे दामों फरोख्त। मंडी से सब्जी महंगी मिलेगी तो सस्ती कैसे बेच सकते हैं।
سبزی فروشوں کا موقف، شہری کہتے ہیں بدترین مہنگائی میں گھر کا چولہا جلانا بھی مشکل ہو گیا ہے۔ لاہور کی فضا آج بھی آلودہ، ایئر کوالٹی انڈیکس 224 پر آ گیا۔ آلودہ ترین شہروں کی فہرست میں تیسرے نمبر پر کراچی کا فضائی معیار بھی مضر صحت قرار، ایئر کوالٹی انڈیکس 200 ریکارڈ کیا گیا، فہرست میں 5ویں نمبر پر۔ میجر محمد اکرم شہید نشان حیدر کا 53واں یوم شہادت دن کا آغاز مساجد میں قرآن خوانی دعاؤں کے ساتھ ہوا۔ جہلم میں میجر محمد اکرم شہید نشان حیدر کی یادگار پر پھول رکھنے کی تقریب، میجر جنرل انتخاب عالم ہلال امتیاز ملٹری کی بطور مہمان خصوصی تقریب میں شرکت۔ 1971 کی جنگ میں میجر محمد اکرم مشرق پاکستان کے محاذ پر دشمن کے ایک بریگیڈ کے 14 دن تک ہر حملے کو ناکام بناتے رہے۔ محسن انسانیت، رحمت دو عالم، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی بی بی فاطمہ الزہرا کی شہادت، نجف، کربلا، ایران اور پاکستان سمیت دنیا بھر میں عزاداری۔ جناب فاطمہ الزہرا نے اپنے بابا کی وصال کے بعد وہ غم دیکھے کہ آپ کا کہنا تھا کہ اگر پہاڑوں پر پڑتے تو وہ سیاہ ہو جاتے۔ بی بی فاطمہ سلام اللہ علیہا کے غم میں پاکستان سمیت دنیا بھر میں مجالس اور جلوس کا سلسلہ جاری، شہر شہر رسول اللہ کو ان کی بیٹی کا پرسہ دیا جا رہا ہے۔ اسرائیلی فوج کے غزہ میں انسانیت سوز مظالم، پناہ گزینوں کے لیے بنائے گئے محفوظ علاقے المواسی کو نشانہ بنا کر 20 افراد کو زندہ جلا دیا گیا۔ اسپتالوں پر بھی حملے جاری، شہادتوں کی مجموعی تعداد 44,532، 1,05,538 زخمی۔ مغربی کنارے پر اسرائیلیوں نے فلسطینی شہریوں اور گھروں پر حملہ کیا، گھروں کو آگ لگا دی گئی، املاک کو نشانہ بنایا۔ قحط اور سردی کے باعث غزہ کے مکینوں کی صورتحال بدتر، امداد بھی تاحال نہیں پہنچ سکی۔ مسلسل بمباری، فائرنگ، حملے، میتیں، زخمیوں کی چیخ و پکار، غزہ کی ابتر صورتحال۔ ایمنسٹی انٹرنیشنل نے بے حس اسرائیل کو مزید بے نقاب کر دیا۔ غزہ میں نسل کشی کی تمام حدیں پار، نہتے شہریوں کا قتل عام، شدید جسمانی اور ذہنی اذیت بھی دی گئی۔ عالمی عدالت انصاف کے فیصلے کو بھی نظر انداز کر دیا۔ ایمنسٹی انٹرنیشنل کی سیکرٹری جنرل ایگنس کلیمارٹ کے مطابق اسرائیلی فوج نے غزہ والوں کو انسان ہی نہیں سمجھا۔ لبنان میں صہیونی فوج کی جنگ بندی معاہدے کی خلاف ورزی جاری، جنوبی لبنان کے علاقے پر حملہ، شہادتوں کی مجموعی تعداد 4,000 سے تجاوز کر گئی، 16,638 زخمی۔ جنگ بندی معاہدے کے باوجود رہائشی علاقوں میں اسرائیلی حملوں سے لبنانی شہری خوف میں مبتلا، شہریوں نے گھروں اور دکانوں میں صفائی اور تعمیراتی کام شروع کر دیے، اپنے وطن کو دوبارہ آباد کرنے کا عزم۔ یمن میں یونیورسٹی کے طلباء کی جانب سے پریڈ کا انعقاد، القدس، حزب اللہ اور حماس کے مزاحمتی لیڈروں کو خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ فرانس کے وزیراعظم کے خلاف تحریک عدم اعتماد منظور، صرف 3 ماہ وزیراعظم رہنے کے بعد عہدے سے فارغ، بائیں اور انتہائی دائیں بازو نے عدم اعتماد کے حق میں 331 ووٹ ڈالے، 577 رکنی پارلیمنٹ میں عدم اعتماد کے لیے 288 ووٹ درکار تھے۔ بٹ کوائن کی قیمت تاریخ میں پہلی بار $1,00,000 سے تجاوز کر گئی۔ پاکستانی روپے میں ایک بٹ کوائن کی قیمت 2,80,00,000 سے زائد ہو گئی۔ ٹرمپ کی جیت کے بعد 4 ہفتوں میں تقریباً 45% اضافہ ریکارڈ۔ رواں سال بٹ کوائن کی قدر دگنا سے بھی زائد ہو گئی۔ معاشرتی مسائل، نفسیاتی دباؤ اور ماحول کی خوبصورتی کی عکاسی، کوئٹہ کی گیلری میں فن پاروں کی منفرد نمائش، نوجوان مصوروں نے پرنٹ میکنگ کے ذریعے معاشرتی مسائل کو اجاگر کیا، منفرد فن پارے شرکا کی توجہ کا مرکز بنے رہے۔ مٹی کے برتنوں کا رواج صدیوں پرانا، انسان 10,000 سالوں سے ظروف سازی کا ماہر۔ مہر گڑھ بلوچستان سے ملنے والے مٹی کے برتن اپنی مثال آپ۔ موجودہ دور میں مٹی کے برتنوں کا استعمال ایک بار پھر بڑھنے لگا۔ چیمپئنز ٹرافی کا مستقبل کیا ہوگا، فیصلہ آج متوقع۔
براڈ کاسٹرز ICC اجلاس میں جلد از جلد شیڈول کے اعلان کی ڈیمانڈ رکھیں گے. پاکستان اپنے موقف پر قائم ہے. بھارت پاکستان نہیں آئے گا تو ہم بھی بھارت نہیں جائیں گے. نئے فارمولے کے تحت 3 سال کا معاہدہ ہوگا. PCB اب تک BCCI اور ICC کے جواب کا منتظر. شاہین وائٹ واش کریں گے یا زمبابوین فتح پائیں گے؟ پاکستان اور زمبابوے کے درمیان تیسرا اور آخری T20 آج کھیلا جائے گا. فاتح اسکواڈ میں 4 تبدیلیوں کا امکان. 3 میچوں کی سیریز میں قومی ٹیم کو 2-0 کی فیصلہ کن برتری حاصل. اور نئے گھر میں نہ نظر آنے والے مکینوں نے پھیلایا شر. خوف، سنسنی اور اسپینس سے بھرپور فلم پریزنس 17 جنوری کو ریلیز کی جائے گی.